علیکم دوستو، تو سی ویڈیو پہ یوٹیوب چینل عارف ملک آفیشیل 432 آج ہم نئے بلاگ کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں اور ابھی ٹائم کم ہے، ابھی ہم نے جانا ہے محفل پر، وہیں جا کے ملتے ہیں، مسجد کے پاس آ گئے ہیں اور ماشاءاللہ اندر جا کے حضرت نے نعت وغیرہ پڑھنی ہے، ان کی بنائیں گے کیونکہ میرے ساتھ بکر بھی ہے، یہ نان صاحب ساجد بھائی، باقی ان سے بعد میں ملواتا ہوں، ملتے ہیں. اللہ اکبر. محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد اندر مولانا صاحب وغیرہ بھی رات وغیرہ پڑھ رہے ہیں، تو ہم فری ہو گئے، بعد لنگر وغیرہ کرنا، پھر ادھر سے جانا ہے، باقی انشاءاللہ میں نے نعتوں وغیرہ کی ویڈیو بنائی ہے، وہ ایک ایک کر کے لگاؤں گا انشاءاللہ، بہت ہی اچھا کام ہے، باقی انشاءاللہ فری وغیرہ سے فری ہو کے ادھر آ گیا کھانے کے لیے، یہاں سے فری ہو کے جانا ہے اپنے روم پر، کھانا وغیرہ کلیئر کر کے پھر ملتے ہیں. یہ گورنمنٹ والے آئے تھے، انہوں نے پہلے بھی سارا توڑ دیا ہے، پہلے وارننگ دے کے گئے تھے، یہ کھڑے جو اسے گئے نا ساری دکانوں کے توڑ دیے. اور باقی ہم فری ہو کے آ گئے، ابھی موٹر سائیکل لگانا ہے، موٹر سائیکل دوستو ہم نے موٹر سائیکل وغیرہ سب کچھ اندر کر دیا ہے، اور سانس چڑھ گیا کیونکہ کافی سیڑھیوں اوپر چڑھ گیا نو تھے. شروع میں ہم نے ویڈیو تیزی سے بنائی ہے کیونکہ لیٹ ہو رہے تھے، اور انشاءاللہ ہم نے آفت جی کے ماشاءاللہ کافی نعتوں کی نا ویڈیو بنائی ہیں، مطلب تین نعتیں ہیں، اور ان کو ایڈٹ کر کے میں اچھے طریقے سے پھر اپلوڈ کروں گا. بہت ہی پیاری آواز ہے، بہت ہی پیاری آواز ہے، جس بھائی نے بھی ویڈیو وہ نہ سنے وہ اینڈ تک لازمی سنا ہے، بہت ہی مزہ آئے گا.
बाकी कल मिलते हैं इंशाल्लाह नई वीडियो के साथ। ओके, अल्लाह हाफिज़।